میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کے نام کے ساتھ شیطان مردود کے شر سے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام کے ساتھ شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے ان حاضل قرآن یہدی للتی یا اقوام ویبشیر ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات يعملون الصالحات ان لهم اجرا كبيرا وان الذين لا يؤمنون بالاخره اعتدنا لهم عذابا اليما ويدعو الانسان بالشر دعاءه بالخير وكان الانسان عجولا وجعلنا الليل والنهار ايتين فمحونا ايه الليل وجعلنا ايه النهار مبصره لتبتغوا, لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ظل فإنما يظل عليها ولا تزر وازرة مزر أخرى وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا تمام انسانوں کو عام قاعدہ بتایا جا رہا ہے کہ جو بھی ہدایت چاہتا ہے جو بھی سیدھا راستہ چاہتا ہے جو بھی کامیاب ہونا چاہتا ہے جو اللہ اور اللہ کے رسول کو راضی کرنا چاہتا ہے جو یہ چاہتا ہے کہ میں سرات مستقیم پر چلوں تو پھر اس کے لیے یہ ہے اللہ نے فرمایا وہ میری کتاب ہے انحاظ القرآن یہ قرآن یہدی للتی ہدایت دیتا ہے اس آدمی کو ہی اقوام جو آدمی سیدھا ہو جو اپنی من مانی نہ کرے اور وہ ہدایت چاہتا ہو تو پھر قرآن کی طرف آئے قرآن اس کو سیدھے راستے پر چلائے گا کیونکہ پچھلی آیات میں مشرقین کو سمجھایا گیا بتایا گیا اور ان کو ڈرایا گیا اور ان کے سابقہ قوموں کے قصے بیان کیے گئے تاکہ وہ عبرت حاصل کریں اور راہ راست پر آ جائیں سیدھے راستے پر آ جائیں جب کہ وہ اپنی زبانوں سے یہ کہتے تھے کہ ہم سیدھے راستے پر ہیں ملت ابراہیمی پر ہیں جب کہ وہ غلط کہتے تھے اللہ نے فرمایا کہ اگر وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم سیدھے راستے پر ہیں تو پھر ان کو ماننا پڑے گا قرآن قرآن کو مانیں گے کیونکہ قرآن کو تو وہ مانتے نہیں تھے وہ کہتے تھے یہ جادو ہے جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن ان کو سناتے تھے تو وہ یہ کہتے تھے کہ یہ تو اپنی طرف سے انہوں نے بنایا ہوا ہے تو اللہ نے فرمایا یہ قرآن یہ میرا کلام ہے جو ہدایت چاہتا ہے وہ اس قرآن کی طرف رہے اس قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرے اس کو پڑھے تو پھر وہ ہدایت پائے گا اب پڑھے گا کون جس کا من سیدھا ہوگا یا اقوام جو سیدھا ہو سیدھے سے مراد یہ ہے کہ اس کے اپنے دل کے اندر ٹیڑھا پن نہ ہو کہ اس کے اندر طلب ہو ہدایت کی کہ میں سیدھے راستے کو تلاش کروں تو جو سیدھا راستہ تلاش کرنا چاہتا ہے وہ قرآن کی طرف آئے اناض القرآن یہ دیتی لتی یا اقوام بے شک یہ قرآن مجید ہدایت ہے للتی یا اس آدمی کے لیے اقوام جو سیدھا ہو بالکل جس میں کجی نہ ہو ٹیڑھا پن نہ ہو دو رنگی نہ ہو منافقت نہ ہو کیونکہ منافق بھی تھے نا مشرقین مکہ میں کچھ ایسے بھی تھے جو حضور کی خدمت میں آتے اور کہتے ہم آپ کے ساتھ ہیں ہم مانتے ہیں مسلمانوں کو بھی کہتے تھے لیکن جب مشرقین کے ساتھ جاتے کافروں کے پاس تو کہتے ہم تمہارے ساتھ ہیں تو اللہ نے فرمایا کہ یہ ہدایت ہے اس آدمی کے لیے جو صاف دل والا ہو جس کی نیت یہ ہو کہ میں سیدھے راستے کو تلاش کروں تو اس کو سیدھا راستہ قرآن سے مل سکتا ہے وہی بشیرالمکمن جو قرآن کو مان لے قرآن کی طرف رجوع کر لے اور ایمان لے آئے تو اللہ نے فرمایا خوشخبری ہے مومنین کے لیے ایمان والوں کے لیے خوشخبری ہے کس ایمان والوں کے لیے خوشخبری ہے الذین یعملون الصالحات ان ایمان والوں کے لیے خوشخبری ہے جو عمل کرتے ہوں اچھے عمل کرتے ہوں اچھے یہ شرط ہے ایمان بھی لاؤ پھر عمل بھی اچھے کرو یہ نہیں ہے بس کلمہ پڑھ لیا پھر مرضی اپنی کلمہ پڑھ لیا اور کام سارے مشرقین والے کلمہ پڑھ لیا کام سارے کافروں والے کلمہ پڑھ لیا کام سارے یہود و نصارہ والے کلمہ تو پڑھ لیا کام سارے ہندوں والے ہندوں کی رسم و رواج چھوڑتے نہیں ہیں ہمیں کلمہ پڑھا ہوا ہے نہیں اللہ نے فرمایا یہ شرط ہے ایمان لاؤ ایمان لانے کے ساتھ عمل بھی اچھے کرو یا الصالحات جو عمل بتائے گئے ہیں قرآن کے اندر جس سے روکا گیا اس سے روک جاؤ جس کا حکم دیا گیا کرنے کا اس کو کرنے لگ جاؤ شرط لگئی کہ خوشخبری ہے اس ایمان والوں کے لیے اللہ زین یا جو عمل کریں اچھے اب جو عمل کرے گا اچھے تو اللہ نے فرمائے اجراً کبیرہ ان کے لیے اجر ہے بہت بڑا بہت بڑا کبیرہ بڑے بڑا بڑا بڑے سے بڑا آخر حد نہیں کبیرہ اتنی اجر ہے کہ جس کی کوئی حد نہیں بہت بڑا اجر ہے ان مومنین کے لیے جو مومن ایمان لانے والا عمل کرتا ہے اچھا وَأَنَّ الَّذِينَ لا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ یہ تو ہو گئے ایمان والے جو ایمان لائیں پھر عمل کریں اچھے جو ایمان نہیں لاتے عمل اچھے نہیں کرتے ان کے لیے کیا ہے اللہ نے فرمایا وَأَنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ جو لوگ ایمان نہیں لاتے آخرت کے دن پر اَعْتَدْنَا لَهُمْ عَزَابًا عَلِيمًا ہم نے ان کے لیے دردناک عذاب تیار کیا ہے جو ایمان نہیں لاتے جو قرآن کو نہیں مانتے آخرت کے دن کو نہیں مانتے روز جزا کو نہیں مانتے اللہ کے رسول کی بات کو نہیں مانتے اللہ کو اپنا خالق حقیقی نہیں مانتے اس کی عبادت نہیں کرتے تو اللہ نے فرمایا پھر ہم نے ایسے لوگوں کے لیے بھی تیاری ایسی ایسی چیز تیار کی ہے جس کو جہنم کہتے ہیں اور ان کے لیے وہ دردناک عذاب ہے آگے اللہ نے یہ انسان کی فطرت بتائی ویدسان بشرری دعا اہو بِالْخَيْرِ فطرت بھی بتائی اور اشارہ بھی کیا مشرقین کی طرف مشرقین کیا کہتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے جب ہم سیدھے راستے پہ نہیں ہیں قرآن کو بھی نہیں مانتے آپ کی بات بھی نہیں مانتے اگر ہم غلط ہیں تو پھر عذاب کیوں نہیں آتا عذاب آنے میں وہ کیا کرتے تھے جلتی کرتے تھے تو اللہ نے فرمایا وید ولانسان وید و الانسان انسان دعا کرتا ہے بشر برائی کی یعنی عذاب کی انسان دعا کرتا ہے عذاب کی جیسا کہ دعا کرتا ہے خیر کی جیسے آدمی اچھائی کی دعا کرتا ہے ایسے مشرق جو ہے یہ برائی کی دعا کر رہے ہیں جلتی کہ جلتی عذاب ہے عذاب کی ان کو جلتی ہے حالانکہ جب اللہ کا عذاب آ جائے تو کوئی بچ نہیں سکتا تو ان کو عذاب کی جلتی ہے اللہ نے فرمایا کہ جیسے انسان بھلائی کے لیے اپنے اچھائی کے لیے دعا کرتا ہے اللہ سے یہ یہ بدبخت ایسے ہیں کہ یہ عذاب کے لیے جو ہے نا یہ ضلطی کر رہے ہیں اللہ نے فرمایا یہ انسان کی فطرت ہے وکان ال انسان و انسان بہت جلد باز ہے اجولہ بہت جلد باز ہے اجل سے ہے اجولا ہر کام میں جلتی کرتا ہے العجلت من الشیطان حضور کا فرمانۂ حدیث میں ہے العجلت من الشیطان ہر جلتی جلت بازی جو ہے یہ شیطان کی طرف سے ہوتی ہے اس لیے تو فرمایا گیا کوئی کام کرنا ہو تو پہلے مشورہ کر لو دیوار سے بھی مشورہ کر لو ہاں جی اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جلدی جہاں کرنی ہے وہ یہ ہے کہ نیکی کے کام میں جلدی کرو جیسے کہ دوسری جگہ پہ آتا ہے بِكُلْ خَيْرَاتْ الخیرات مَا ماتون کہ نیکی کا کام جہاں موقع مل رہا ہو وہاں اس کو اسی وقت کر گزرو کہیں ایسا نہ ہو کہ شیطان پھر بھٹکا دے بہکا دے اور تم نیکی سے محروم رہ جاؤ کیونکہ شیطان کوشش کرتا ہے نا اگر انسان کوئی نیکی کا ارادہ رکھتا ہے تو شیطان اس کو سست کر دیتا ہے پھر اس کو اور کسی طرف لگا دیتا ہے تاکہ یہ کام نیکی کا نہ کر سکے اس لیے فرمایا پھنستا بالکل خیر آئینہ مات جہاں کہیں بھی ہو اگر موقع ملتا ہے نیکی کرنے کا تو اس کو اسی وقت کر گزرو تو اللہ نے فرمایا انسان کی جو طبیعت ہے اللہ تو خالق ہے نا اللہ ہی نے ہم سب کو بنایا ہے پیدا کیا اللہ جانتے ہیں اللہ نے فرمایا وَقَانَ الْإِنسَانُ انسان انسان بہت جلد باز ہے بہت جلدی کرتا ہے اللہ نے فرمایا دیکھو تم اس قرآن کو نہیں مانتے اللہ کو نہیں مانتے جبکہ اللہ کی نشانیاں تو دیکھو پھر اللہ نے اپنی نشانیوں میں سے دو نشانیاں گنوائیں وہ دو نشانیاں کیا ہیں وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ آیتیں اللہ نے فرمایا ہم نے بنایا رات اور دن کو دو نشانیاں کہ رات کو دیکھ لو اور دن کو دیکھ لو یہ کیسے آ رہا ہے کیسے جا رہی ہے رات اسی پر تھوڑا سا غور کر لو تو تمہیں سمجھ آ جائے گی کہ اس کو بنانے والا کوئی خالق ہے اللہ نے فرمایا ہم نے بنائی رات ون اور دن آ یہ دو نشانیاں ہیں فمحونا آیت اللیل اللہ نے فرمایا پس ہم نے دھندلی دھندلی جی دھندلا بنایا رات کی نشانیوں کو رات کی نشانیوں کو دھندلا بنایا فمحونا کہ زیادہ روشن نہیں ہوتی نظر نہیں آتی دھندلی ہوتی ہیں کچھ پتہ چلتا ہے کچھ نہیں چلتا اللہ نے فرمایا ہم نے رات کی نشانیوں کو دھندلا کیا دھندھرا بنایا اور وجا اللہ آیت النّاری مبصرہ اور ہم نے دن کی نشانیوں کو روشن بنایا ہر چیز صاف ستھری نظر آتی ہے جب دن آتا ہے درختوں کے پتے بھی نظر آتے ہیں چھوٹی سی چھوٹی چیز بھی نظر آتی ہے لیکن رات کو چیزیں اچھی طریقے سے نظر نہیں آتی تو یہ روشنی کا آنا اور پھر اندھیرے کا آنا اندھیرے کا جانا روشنی کا آنا روشنی کا جانا اندھیرے کا آنا یہ کون کر رہا ہے یہ اللہ کر رہا ہے اللہ نے فرمایا مشرقین کو جو کافر ہیں جو مانتے نہیں اللہ کو ان سے یہ کہا جا رہا ہے کہ تم ذرا غور تو کرو اللہ کی نشانیوں پر دیکھو تو صحیح اسی رات دن کو دیکھ لو جس سے تم زندگی گزار رہے ہو کہ رات کا دھندلا ہونا اور دن کا روشن ہونا دن کو روشن کیوں بنایا لتاب تاغ فاضل امر تاکہ تم اپنے رب کے فضل سے روزی تلاش کرو رزق تلاش کرو دن کو اس لیے بنایا تاکہ تم کام کرو اپنا رزق حاصل کرو جو اللہ نے تمہارے مقدر میں لکھا ہے انسان کے انسان کے اختیار میں کوشش ہے ملے گا وہی جو اس کے مقدر میں ہے رزق وہی ملتا ہے جو اس کے مقدر میں ہے انسان کوشش کرے اور کوشش بھی صحیح کرے غلط راستے والی نہیں کوشش بھی سیدھے راستے والی کرے جیسا کہ فرمایا گیا حلالا طیبا ہاں جی کہ رزق بھی حلال تلاش کرو اور جو اس کے وسائل ہیں وہ بھی وہ بھی صحیح ہوں یہ نہیں ہے کہ رزق تو تم نے حلال اٹھا لیا کسی کا اور اٹھایا کسی کا چوری کا تو وہ طیب تو نہ ہوا وہ وہ تم نے غلط طریقے سے اٹھایا ہے تو یہ یہ ٹھیک نہیں ہے دونوں شرطیں ہیں حلال بھی ہو طیب بھی ہو جن چیزوں کو اللہ نے حلال کیا ہے وہ حاصل کرو اور کس ذریعے سے صحیح ذریعے سے اللہ نے فرمایا کہ ہم نے دین کو اس لیے بنایا تھا کہ تم اپنے رب کے دیے ہوئے رزق کو, کو تلاش کرو اور اسی طرح رات دن کو ہم نے اس لیے بنایا والی تالم و آدھا تاکہ تم معلوم کرو سالوں کا حساب سالوں کی گنتی کرو کہ سال پورا کب ہوتا ہے سال کے بارہ مہینے پھر مہینے کے تیس دن ہیں انتیس دن بھی ہو جاتے ہیں تو اللہ نے فرمایا تاکہ یہ تم گنتی کرو یہ ہم نے رات دن اس لیے بنائے ولی تالم و آدھا تاکہ تم معلوم کرو علم حاصل کرو ہاں جی سال کی گنتی کا ول حساب اور تم شمار کرو حساب کتاب کرو کسی چیز کا بھی حساب کرنا ہو تو ہم نے رات اور دن کو اس لیے بنایا یہ سب کچھ تمہارے لیے بنایا وک الشعین فصل نا تفصیلہ اللہ نے فرمایا ہم نے ہر ایک چیز کو اچھے طریقے سے تفصیل سے بیان کر دیا ہے قرآن کے اندر اگر کوئی ہدایت حاصل کرتا ہے سیدھے راستے کی تلاش میں ہے تو وہ آئے قرآن کی طرف اور قرآن جو ہے وہ تفصیل سے ہر ایک چیز کو بیان کر رہا ہے وکل أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي فیعون اللہ نے فرمایا یاد رکھو ہر انسان کے گلے میں نام اعمال کا ہار پہنا دیا گیا ہے ہر انسان کے گلے میں فیعونوں کے ہی اس اس کے گردن میں یعنی ہر انسان کے گلے میں نامۂ اعمال کا ہار ہے جیسے ہار گلے میں پہنایا جاتا ہے ایسے نامہ اعمال بھی ہر انسان کا اسی کے گلے میں ہے جو کوئی کچھ کرتا ہے وہ اپنے لیے کرتا ہے جی اللہ نے فرمایا ہر انسان کے گلے میں اس کا نامہ اعمال کا ہار ہے وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ یوم اس نام اعمال کو ہم نکالیں گے قیامت کے دن اور پھر کیا کریں گے نکال کر یلقاہ منشورہ ہم اس کے سامنے کھول کر رکھ دیں گے اس نام اعمال کو اس ہار کو یلقاہ جی منشورہ کھول کر اس نام اعمال کو ہر انسان کے سامنے رکھ دیا جائے گا اس لیے تو فرماتے ہیں کہ ہر انسان اپنی کتاب لکھ رہا ہے ہر انسان اپنی اپنی کتاب لکھ رہا ہے ہر انسان مصنف ہے وہ اپنی کتاب لکھ رہا ہے جو کچھ وہ کر رہا ہے وہ لکھا جا رہا ہے اب اس کی مرضی ہے کتاب اچھی لکھے اس کی مرضی ہے کتاب بری لکھے کتنے لوگوں نے مسلمانوں نے کتابیں لکھی سیرت کے موضوع پر اچھی کتابیں ہیں لیکن ایک بد وقت اٹھتا ہے سلیمان رشدی ہاں جی وہ کتاب لکھتا ہے وہ ایسی کتاب لکھتا ہے ہاں جی تو جو بھی آدمی اچھے اعمال کرے گا اس کے اچھی کتاب ہوگی اور جو بھی آدمی برا کرے گا تو اس کی کتاب بھی بری ہوگی تو اللہ نے فرمایا جب یہ کتاب لکھی جا رہی ہے تو اس کا کیا کریں گے قیامت کے دن اس کتاب کو لے آئیں گے رکھ دیں گے ہر انسان کے سامنے پھر کیا کہیں گے اللہ فرماتے ہیں ہم کہیں گے ایک کتاب لے جی یہ کتاب ہے پڑھ اس کو اقرا پڑھو اس کو حدیث میں آتا ہے جو ان پڑھ بھی ہو, ہوگا نا وہ پڑھے گا اس کتاب اللہ اس دن اس کو پڑھنے کی کیا دے دیں گے صلاحیت دے دیں گے کسی کو عربی آتی ہے نہیں آتی ہاں جی کسی کو لکھنا آتا ہے نہیں آتا لیکن قیامت کے دن جب کتاب دے دی جائے گی تھما دی جائے گی تو ہر ایک پڑھنے والا ہوگا اس میں ایک ایک چیز لکھی ہوئی ہوگی جو انسان نے کی ہوگی تو اس لیے اللہ نے فرمایا ہم ہم نے جو ہے یہ ایک نظام بنایا ہے ایسا نہیں ہے کہ تم آزاد ہو یہ ایسا نہیں ہے کہ تم یہ کہو کہ میرا جسم میری مرضی یہ نہیں ہے کہ تم اپنی مرضی کرو جو دل میں آئے اسی طرح کر لو اللہ نے بنایا مرد ہے تم کو نہیں میں عورت ہوں اللہ نے بنایا عورت ہے تم کو نہیں میں مرد ہوں یہ ہر ایک چیز کا حساب ہوگا ہر انسان سے اللہ پوچھیں گے اللہ فرمائیں گے اب پڑھ یہ کتاب یہ تیری کتاب ہے کفا بن افس کل یوم علیہ کا حسیبہ وہ خود اپنے حساب کے لیے اس دن خود وہ خود کفیل ہوگا خود دیکھے گا جی یہ کیا ہوگی یہ تو کوئی چیز بھی نہیں چھوٹی ہر ایک چیز لکھی ہوئی ہے وہی لکھی ہوئی ہے جو میں نے کی ہے اللہ وک منحتا فنما یہ تدیل نفسی ہر ایک چیز کو تفصیل سے بیان کر دیا اللہ نے فرمایا جو ہدایت پر آئے گا تو ہدایت وہ اپنے لیے ہے اس کی وہ اپنا فائدہ کرے گا جو بھی ہدایت پر آئے گا منہ تدا جو بھی ہدایت پر آئے گا ہاں جی وہ اپنے لیے ہدایت پر رہو یہ تدیل نفسی اپنا فائدہ کرے گا ومن ضلع فعنما یا اور جو گمراہ ہوگا سیدھے راستے سے بھٹکے گا تو وہ اپنا نقصان کرے گا فعنما یا ذلو تو وہ اپنا نقصان کرے گا اگر برا کرے گا تو وہ اپنا ہی نقصان کرے گا ہاں جی اللہ تو کچھ نہیں بگاڑ سکتا کسی اور کا بھی کچھ نہیں بگاڑ سکتا اپنا نقصان کرتا ہے انسان جب برا کرتا ہے تو وہ اپنا نقصان کرتا ہے بظاہر تو یہ ہے کہ وہ دوسرے کو تکلیف دے رہا ہے بظاہر تو یہ ہے کہ وہ دوسرے کے ساتھ ظلم کر رہا ہے بظاہر تو یہ ہے کہ وہ دوسرے کا حق کھا رہا ہے لیکن حقیقت یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنا کیا کر رہا ہوتا ہے حق تلف کر رہا ہوتا ہے اپنا نقصان کر رہا ہوتا ہے اپنے ساتھ ظلم کر رہا ہوتا ہے اللہ نے فرمایا کوئی ہدایت پر آتا ہے تو اپنے لیے فائدہ کرتا ہے کوئی گمراہ ہوتا ہے تو وہ اپنا نقصان کرتا ہے ولا تذر واضر تم وزرا اخرا قیامت کے دن کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا کوئی بھی کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا اللہ فرما رہے ہیں ہاں جی ہر ایک اپنا جواب دے گا ہاں جی کوئی کسی کا نہیں ہوگا باپ بیٹے کا نہیں ہوگا بیٹا باپ کا نہیں ہوگا ماں بیٹی کی نہیں ہوگی بیٹی ماں کی نہیں ہوگی کوئی دوست کسی دوست کے لیے نہیں ہوگا اس لیے اللہ نے فرمایا ولا تذر واضر تم وزرا اخرا لیکن ایک دوست ہوگا جو ساتھ دے گا ایک دوست ہوگا جو ساتھ دے گا وہ دوست کیا ہونا ہے وہ دوست کون ہے یہ قرآن یہ قرآن یہ قرآن جب مرتا ہے انسان پڑھنے والے کو سمجھنے والے کے ساتھ ہوتا ہے جب مرنے کے بعد انسان دنیا سے رخصت ہوتا ہے تو وہ قبر میں بھی ساتھ ہوتا ہے جب منکر نکیر آتے ہیں تو وہ بھی قرآن کھڑا ہوتا ہے ہاں جی وہ قرآن کہتا ہے کہ میں جب تک تم کو جنت میں داخل نہیں کراؤں گا اس وقت تک تیرا ساتھ دوں گا یہ قرآن ہے یہ عام کتاب نہیں ہے یہ اللہ کا کلام ہے اور یہ قرآن کون لے کر آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ہاں جی ہمارے پیارے نبی آقا دو جہان صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو سینے سے لگائے گا ہاں جی اس کے مطابق زندگی گزارے گا تو وہ کامیاب ہوگا اللہ نے فرمایا کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا وہ ماکنہ معذبینہ حتیٰ نہ بآسا رسولہ اور ہم کسی قوم کو عذاب بھی نہیں دیتے اللہ نے فرمایا ایسے نہیں ہے کہ ہم عذاب ڈال دیں نہیں پہلے ہم حتیٰ نباسا رسولہ پہلے ہم اپنے رسول بھیجتے ہیں تاکہ ان کو دعوت دیں سیدھے راستے کی طرف ہر قوم کی طرف اللہ نے نبی بھیجے رسول بھیجے یہ اللہ پہلے حجت قائم فرماتے ہیں اللہ نے فرمایا کہ ہم ہم پہلے رسول بھیجتے ہیں رسول بھیجنے کے بعد جب قوم مانتی ہے جو وہ کامیاب ہے جو نہیں مانتی وہ ناکام ہوتی ہے پھر جو ناکام ہوتی ہے ہم ان کو کیا کرتے ہیں عذاب دیتے ہیں جو انکار کرنے والے ہوتے ہیں اللہ کے نبیوں کا اللہ کے نبیوں کی بات کا انکار کرنے والے ہوتے ہیں ان کو ہم عذاب دیتے ہیں ایسے ہم مماکنہ معذبینا ہم ایسے عذاب نہیں دیتے جی کہ ایک آدمی سیدھے راستے پر ہو اور اس کو عذاب دیں نہیں یا ایک قوم جو ہے وہ راہ راست پر ہو اور ان پر عذاب ہے ایسا نہیں ہے اللہ ظالم نہیں ہے ان اللہ لا یظلم الناس نا اللہ لوگوں پر ظلم نہیں کرتا ولاکن الناس سا یظلمون بلکہ لوگ خود اپنی جانوں پر خود ظلم کرتے ہیں اللہ ظالم نہیں ہے یہ جو عذاب آتے ہیں یا وبائیں یا بیماریاں آتی ہیں یہ ہمارے اعمال کی شامت ہوتی ہے اللہ ایسے ایسے جو ہے عذاب کسی قوم پر نہیں بھیجتا اس لیے اللہ نے فرمایا ہم عذاب دینے والے نہیں ہیں یہاں تک کہ ہم بھیجتے ہیں اپنے رسولوں کو اور جب رسولوں کو بھیج دیتے ہیں اور وہ اپنی پوری ڈیوٹی دیتے ہیں اور قوم کو سمجھاتے ہیں سمجھانے کے بعد اگر قوم بگڑتی ہے راہ راست سے بھٹکتی ہے تو پھر ہم اس قوم کو سبق سکھاتے ہیں ان پر عذاب لاتے ہیں اللهم <سؤال> صل على محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم انا نسالك العفو والعافيه